बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमने एक छोटा सा टारगेट सेट किया है और 2023 के इख्तिताम से पहले हमने चैनल के 4 लाख सब्सक्राइबर्स जो हैं वो आपके ताउन से करने हैं और हम अपने हदफ के बहुत करीब हैं। आपका ताउन ऐसे ही रहा तो इंशाल्लाह ये टारगेट हम ज़रूर अचीव कर लेंगे। व्यूअर्स, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आपको ही बताएं कि इमरान खान की गैर कानूनी हिरासत का ये मामला है और रियासत एक मरतबा फिर इमरान खान को सारे हथकंडे आजमाने के बावजूद किसी भी मुकदमे में सजा देने में नाकाम रही है। क्योंकि जब भी किसी मुकदमे की मेरिट पर समाअत हुई तो उस मुकदमे में इमरान खान बरी हो गए और उन्हें अब गैर कानूनी तौर पर अडयाला जेल में कैद किया हुआ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साइफर केस में जेल ट्रायल रोकने के हुक्मनामे के बावजूद हुकूमत ने नैब केस में जेल समाअत का नोटिफिकेशन जारी किया। इसके बाद जज मोहम्मद बशीर साहब जो हैं वो चाहते, इखलाकी जुर्रत का मुजाहरा करते तो इस केस का ट्रायल रोक सकते थे, लेकिन उन्होंने मुखालफत नहीं की बल्कि बयानात जो हैं उन्हें रिकॉर्ड किया गया। चूँकि जब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की जेल समाअत के खिलाफ फैसला आ गया तो फिर नैब केस कौन सा ऐसा केस था जिसमें खुफिया ट्रायल किया जाए, सहाफ़ियों पर अदालत के दरवाज़ों को बंद किया जाए और इजाज़त नहीं दी जा रही कि कोई सहाफ़ी जाकर इस केस की बाकायदा समाअत का हाल जो है वो पाकिस्तान की आवाम के सामने रख सके। लेकिन अभी तक इमरान खान के किसी भी केस के अंदर फैसला हमने नहीं सुना, बल्कि डिलेइंग टैक्टिक्स के तहत इमरान खान के केसेस को लटकाया जा रहा है। साइफर केस के बाद एहतसाब अदालत ने नैब की इमरान खान की जिस्मानी रिमांड की इस्तदा को मुस्तरद कर दिया। आपने अब गौर से सुनना है, रिमांड की इस्तदा मुस्तरद हो गई तो फिर कौम को यह जरूर बता दें कि इमरान खान को किस केस के अंदर आपने जेल में रखा हुआ है। आमतौर पर 2 चीजें होती हैं। जब आप किसी भी मुल्जिम को अदालत के सामने पेश करते हैं ना, गिरफ्तारी डालकर, तो बताया जाता है कि जनाब हमें मुल्जिम का जिस्मानी रिमांड चाहिए। यहां पर जिस्मानी रिमांड नहीं दिया गया। या तो जिस्मानी रिमांड दे दिया जाता तो ठीक है, आप हवाले करते हुए तफ्तीश शुरू हो जाती। यहाँ पर जिस्मानी रिमांड नहीं दिया गया, जुडिशल रिमांड भी नहीं दिया गया, लेकिन खान साहब जो हैं वो जेल के अंदर मौजूद हैं और किस कायदे, किस कानून के तहत हैं ये नहीं बताया गया। और फिर नैब तफ्तीशी टीम जो है वो अब अडयाला जेल के अंदर ही इमरान खान, चेयरमैन PTI, उनके साथ जो है तफ्तीश का अमल जो है वो जारी रखेगी। नैब टीम ने यह नहीं बताया कि वो कौन सा कानून है जिसके तहत जब रिमांड मुस्तरद हो तो जेल में तफ्तीश होती है। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि इमरान खान ने ना दूसरी विकेट जो है वो गिराई है हुकूमत वक्त की। एहतसाब अदालत का अलकादिर ट्रस्ट केस में इमरान का जिस्मानी रिमांड देने से इनकार और फिर इमरान खान की एक ही दिन में दूसरी कामयाबी है। अब ऐसा लग रहा है कि ये नैब जो पाकिस्तान का वो इदारा जो सिर्फ और सिर्फ सियासी इंतकाम लेने के लिए बनाया गया ना, इनका प्लान जो है ना वो उल्टा पड़ गया है। नैब अलकादिर ट्रस्ट केस में जिस्मानी रिमांड के लिए ट्रायल कोर्ट को मुतमईन करने में नाकाम रही। ट्रायल कोर्ट भी इसके खिलाफ खड़ी हो गई। अलकादिर ट्रस्ट केस में जिस्मानी रिमांड ना दिए जाने का अब क्या इमरान खान को फायदा होगा? व्यूअर्स, ये सवाल इंतहाई इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब ये हुआ कि अब इमरान खान इस केस में अपनी जमानत करवा सकते हैं, जबकि अलकादिर ट्रस्ट केस और तोशाखाना केस में इमरान की जमानत बहाली की अपीलों पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर रखा है। व्यूअर्स, इमरान खान को जेल में रखने की नैब की आखिरी चाल भी अब नाकाम हो गई। ये सवाल भी बहुत ही अहमियत का हामिल है। प्लान असल में ना यही था कि अलकादिर ट्रस्ट केस और तोशाखाना केस में इमरान खान को गिरफ्तार करके 90 दिन के जिस्मानी रिमांड पर जेल में ही रखा जाए, मगर फिलहाल ऐसा होना मुश्किल दिखाई दे रहा है। अगर हाई कोर्ट ने इन केसेस में इमरान खान की जमानत भी बहाल कर दी तो इमरान खान को इन केसेस के चक्कर में जेल में रखना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। अब आपको समझ में आ गई कि आपने जिस्मानी रिमांड नहीं दिया, आपने जुडिशल रिमांड नहीं दिया, आपने तकाजा जरूर किया, तो फिर आपने किस बुनियाद के ऊपर इमरान खान को जेल के अंदर रखा हुआ है? अगर तो जुडिशल रिमांड हो गया ना जी, तो फिर जमानत आपकी पक्की है और जमानत से आपको रोक नहीं सकता। ये बताना और किस कानून के तहत रखा गया, शायद जानबूझकर आंखों पर पट्टी बांधकर ये तमाम जज साहिबान जो है इस केस को चला रहे हैं। एहतसाब अदालत ने अलकादिर ट्रस्ट केस में नैब को इमरान खान का जिस्मानी रिमांड ना देकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए फैसला क्या आसान कर दिया? इस सवाल का जवाब भी मैं आपके सामने रख देता हूं। जब ट्रायल कोर्ट ने अलकादिर ट्रस्ट केस में जिस्मानी रिमांड नहीं दिया तो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी इसी नुक्ते को मद्देनजर रखते हुए
عمران خان کی ضمانت بحال کر سکتی ہے۔ جب جسمانی ریمانڈ نہیں ہے تو پھر ملزم کے جوڈیشل ریمانڈ پر ہونے کے باعث اس کی ضمانت ہو سکتی ہے، اور اگر پہلے ضمانت کسی وجہ سے کینسل ہو گئی تھی تو اس کو بحال بھی کیا جا سکتا ہے۔ اب عمران خان کس کیس میں زیر حراست ہے، اس سوال کا جواب بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اب عمران خان کی سائفر کیس میں ضمانت ہونا باقی ہے، چونکہ وہ سپریم کورٹ جب بھی اس کیس کی سماعت ہوگی، یعنی سپریم کورٹ میں یہ معاملہ جو ہے زیر التوا ہے، وہاں سے بھی ضمانت ہونے کے قوی امکانات موجود ہیں۔ اب آپ کو سمجھ میں آ گئی کہ عمران خان کو کس قاعدے اور کس قانون کے تحت جیل میں رکھا گیا۔ آج کسی دوست نے کمنٹ کیا ہوا تھا کہ جناب آپ اچھی خبریں سنا دیتے ہیں لیکن یہ خبریں کچی ہوتی ہیں۔ یہ تمام خبریں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں نا، یہ عدالتی کارروائی ہے، وہ فیصلے جو عدالت کی طرف سے دیے گئے، اور پھر وہ فیصلے جو بوگس کیسز کے اندر دیے گئے، جہاں پر لیکوناز موجود ہیں، جہاں پر سکم موجود ہیں، میں صرف اور صرف ان کی نشاندہی کرتا ہوں۔ یہ خبریں کچی نہیں ہوتی، یہ بہت پکی خبریں ہیں۔ اور اب تک جو ہم نے آپ کے سامنے کیسز کی ٹائم لائن رکھی، جو غلطیوں کی نشاندہی کی، آج ان غلطیوں کو سدھارنے کے لیے عمران خان کی ٹیم جو ہے نا وہ میدان میں موجود ہے۔ ہم نے کہا تھا کہ عمران خان کے وکلاء کو یہ چاہیے تھا کہ خان صاحب کی نااہلی کو بھی ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ اسی فیصلے میں لکھواتے کہ اب اس کی کوئی حیثیت نہیں رہی۔ اس فیصلے کے آنے کے بعد جب عمران خان کی سزا کو معطل کر دیا گیا تو عمران خان کی نااہلی والا جو معاملہ ہے وہ بھی ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ ریسٹور ہو جائے گا۔ عمران خان اہل ہو جائیں گے الیکشن لڑنے کے، لیکن انہوں نے نہیں کیا، بعد میں غلطی کا احساس ہوا، اور یہ نقطہ جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کی طرف سے بھی اٹھایا گیا۔ پھر ویورز، جو انہوں نے اب دوسری غلطی کی ہے نا، وہ غلطی یہ کی ہے کہ جب یہ فیصلہ سنایا گیا نا سائفر کیس کا، تو اسی وقت یہ فیصلہ لیا جاتا، اسی میں استدعا کی جاتی کہ عمران خان کے جتنے بھی کیسز جیل کے اندر ان کا ٹرائل ہو رہا ہے نا، اس کو روکا جائے۔ بعض لوگ یہ کہیں گے نا کہ جناب اس وقت تو سائفر کیس ہی صرف چل رہا تھا، جو دیگر القادر ٹرسٹ کیس اور نیب جو پہنچ گئی تو یہ معاملہ تو موجود ہی نہیں تھا۔ جناب ایک صرف اور صرف نا ایک آپ نے درخواست بیچ میں ڈالنی ہوتی ہے اور کچھ الفاظ کا اضافہ کرنا تھا، وہ آپ نے نہیں کیا کیونکہ آپ نے دور اندیش نہیں تھے، آپ کو بھی معلوم نہیں تھا۔ ہم اسی پلیٹ فارم کے اوپر چیخ کر تھک گئے کہ 4 محاذن جی جس کے اوپر عمران خان کا اس وقت مقابلہ ہوگا، توشہ خانہ، القادر، 9 مئی اور پھر سائفر، تو کیا یہ وکلاء کو معلوم نہیں تھا کہ ہم نے جب یہ جیل ٹرائل کر رہے ہیں تو ان کی پلاننگ کیا ہوگی؟ جیل کے اندر ہی ٹرائل ہوگا، تو ہم جو درخواست لے کر جا رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے، تو اس میں یہ بھی استدعا کریں کہ جناب جتنے مقدمات عمران خان کے اوپر بنائے گئے، کیونکہ انہیں جیل سے باہر نہیں نکلنے دیا جا رہا اور ایک جبری عمران خان کی ایک قید جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں، اور عمران خان کو جان بوجھ کر اڈیالہ جیل میں رکھا ہوا ہے، تو لہٰذا ہماری عدالت سے یہ استدعا ہے کہ عمران خان کے 200 مقدمات جو ان کے اوپر بنائے گئے ہیں، اس کا جیل میں ٹرائل نہیں ہوگا۔ جو کیس جس عدالت کا ہے وہاں پر عمران خان خود چل کر جائیں گے اور عمران خان کی سیکیورٹی کا بندوبست کیا جائے، لیکن نہیں کیا گیا۔ تو ہمارے دوست جنہوں نے یہ بات کہی، یہ صرف ان کے لیے یہ پورا جو خاکہ کھینچنا بہت ہی ضروری تھا۔ صرف دوسرے لوگوں کی ویڈیوز اور جو ان کی گفتگو ہے اس کے اوپر گوسپ کرنا جو ہے وہ صحافت نہیں ہوتا، بلکہ سننے والوں کو اور جو پروگرام کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں انہیں روزانہ کی بنیاد پر اور ہر خبر کا ہر اینگل جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا بھی بہت ہی ضروری ہے۔ لیکن اس کے باوجود آپ کی جو رائے ہے وہ ہمارے لیے محترم ہے، اور انشاءاللہ ہم اسی طرح جو ہے جو خبروں کے ڈائنامکس ہیں وہ آپ کے سامنے اسی طرح لاتے رہیں گے۔ ویورز، دوسری خبر، پاکستان کے اندر نا ہواؤں کا رخ کافی مہینوں سے بدل چکا ہے، اور نواز شریف صاحب جب سے پاکستان گئے ایک جلسہ انہوں نے کیا، اور اس کے بعد انہیں اس چیز کا احساس ہو گیا کہ یار یہ میرے سے نہیں ہوگا اور یہ ہم سے بھی نہیں ہوگا، کیونکہ جن کے ساتھ وہ مل کر یہ کھیل رہے ہیں نا، یہ اب انہیں بھی احساس ہو گیا کہ یہ ہم سے نہیں ہوگا۔ عمران خان کو ہم کب تک جیل میں رکھیں گے؟ کب تک جو جھوٹی سزاؤں کا ایک ناٹک جو ہے وہ قوم کے سامنے پیش کریں گے؟ یہ جو سٹیج ڈرامہ اس وقت پوری قوم دیکھ رہی ہے، کبھی نہ کبھی اس کا بھی ڈراپ سین ہوگا اور ہمیں کرنا پڑے گا۔ لہٰذا اب یہ فیصلہ کیا گیا، اور کچھ چیزیں جو ماضی سے ریلیٹڈ ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی، جو باپ کے باپ کی بات کرتے تھے اور انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے کیا باتیں کہی، میں آپ کے سامنے ایک پوری ٹائم لائن رکھوں گا کہ یہ کتنا بڑا انہوں نے یو ٹرن لیا، اپنی پوری سیاست کو دفن کر دیا ہے کسی کے قدموں کے نیچے۔ اور ویورز آپ کو بتا دیں کہ نون لیگ باپ کی شفقت کی ضرورت انہیں کیوں محسوس ہو رہی ہے،
नून लीग नाफरमान औलाद से बाप के कदमों तक जो है वो कैसे पहुंची है। पाकिस्तान की लंगड़ी लूली जमहूरियत जिसका जिक्र जो है हम रोज़ाना की बुनियाद पर करते हैं, और अब नून लीग जो है वो नून लीग नहीं रही बल्कि अब एक लोटा पार्टी बन गई है। बाप और दीगर जमातों के 30 अरकान जो हैं वो नून लीग में शामिल हो गए हैं। इसके ऊपर सिर्फ हम यही कहेंगे और आगे बढ़ेंगे कि ये कौन लोग हैं कि कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, लेकिन शर्म तुम्हें नहीं आती। ये पाकिस्तान के सियासतदान हैं जो वक्त पड़ने पर किसी को भी बाप जो है बना लेंगे। माजी करीब में आपको याद होगा कि बाप पार्टी को गालियां नवाज शरीफ साहब और उनकी जमात देती रही, और मरियम खुद ये कहती रही कि बाप की झोली में जाकर बैठ गए। ये तो हमें पता था कि नवाज शरीफ के पास कोई बयानिया नहीं है, मगर ये नहीं पता था कि उनके पास एक सियासी शऊर भी मौजूद नहीं है, जो शायद वो लंदन छोड़कर पाकिस्तान चले गए हैं। व्यूअर्स, सियासतदान ना भूल जाते हैं कि वक्त बदलता है, हालात बदलते हैं, हालात एक जैसे नहीं रहते। इक़्तिदार आता है तो फिर उसने जाना भी होता है। जो कुछ आपने किया है वो आपके सामने एक ना एक दिन पलट कर ज़रूर आएगा। माजी में आपने एक वक्त में बाप पर तनकीद की, बाप के बाप पर तनकीद की, बाप के बाप को ललकारा, फिर आपने वोट को इज्जत दो का नारा लगाया। आपने टीवी शोज़ में बैठकर कहा कि बाप को इस्टेब्लिशमेंट ने बनाया। बाप के बाप ने जब बाप के सेनेटर्स को चेयरमैन सेनेटर बनाया तो आपने इस पर भी तनकीद की, और अब आप इसी बाप की गोद में जाकर बैठ गए। और ये किस मुंह से बैठे, ये कौम ज़रूर सवाल कर रही है। और पाकिस्तान की, ये मेरे सवाल नहीं है, ये सिर्फ पाकिस्तान की आवाम के भी सवाल हैं। और पाकिस्तान में जो जमहूरी ताकतें हैं वो भी ये सवाल कर रही हैं कि आप क्यों बाप की गोद में जाकर बैठ गए, कैसे आप अपने पुराने बयानात से पीछा छुड़ा सकेंगे। ये सवाल पाकिस्तान की आवाम मरियम नवाज से ख़ास तौर पर पूछ रही है। मरियम क्या कहती रही माजी? मरियम ये कहती हैं कि एक छोटे से ओहदे के लिए, गौर से सुनिएगा, एक छोटे से ओहदे के लिए आपने बाप से वोट ले लिए, वो वाले बाप से वोट लिए जो छोटी सी बात के लिए भी अपने बाप से इजाजत लेता है। फिर मरियम ये कहती हैं कि अगर आज मैं ओहदों के लिए असूल कुर्बान कर दूं, नवाज शरीफ भी असूल कुर्बान कर दें, तो पूरे पाकिस्तान पर भारी हो सकते हैं। तो बीबी आज क्या हुआ? मरियम बीबी ये कौम को जरूर बताएं, आपने क्या असूलों पर कुर्बानी देकर पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान पर भारी होने का ये फैसला कर लिया? क्योंकि अब आपके असूल नहीं रहे, आप कुर्बान हो गई अपने असूलों पर, और अब पूरे का पूरा पाकिस्तान आपके कदमों के नीचे होगा। दूसरे बयान में मरियम नवाज ये कहती हैं कि धड़ेबंदी सामने आ चुकी, सब एक्सपोज हो चुका, मालूम हो चुका कि कौन किसके इशारे पर चल रहा है। बाप संजरानी के कहने पर तो वोट नहीं करेगा, बाप को जब बाप का बाप कहेगा तभी वोट करेगा और सेनेट में वोट करेगा। अब मरियम नवाज के सामने ये बयानात जो है ना सोशल मीडिया पर इस वक्त वायरल हैं। लोग सवाल कर रहे हैं कि बीबी ज़रूर कौम को बताएं कि बाप के बाप को क्या हुआ, और फिर आपके बाप ने, यानी आपके वालिद मोहतरम ने, इज़्ज़त से नाम हमें लेना चाहिए, वालिद जो हैं वो सबकी इज़्ज़त की जगह पर होते हैं, तो आपके वालिद ने मोहतरम ने क्यों अपने इस बयानी को बदला? फिर एक जलसे में मरियम नवाज ये कहती हैं कि क्या कोयटा की आवाम को अपने नुमाइंदा चुनने का हक नहीं है, उनका फैसला कोई और करेगा। रातों रात बाप या माँ के नाम से एक पार्टी बनती है। गौर से सुनिएगा व्यूअर्स, इन्होंने बाप और माँ के नाम से एक पार्टी बनवाई, और फिर वो ये कहती हैं कि एक बच्चे का जन्म होता है और अगले रोज़ बच्चा वज़ीर आला की कुर्सी पर बिठा दिया जाता है। ये वो जाम कमाल के बारे में कहा करती थी, लेकिन आज जाम कमाल साहब जो हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जो है वो प्यारे हो गए। आज अगर हम ये कहें इसी मिसाल के तनाजुर में कि माँ और बाप, और फिर जन्म हुआ किसी बच्चे का, और वो जन्म जिस बच्चे का हुआ उसका क्या नाम है, और क्या ही उस बच्चे का चौथा जन्म है, ये भी कौम को ज़रूर बताएं। और फिर क्या उसे वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी पर बिठा दिया जाएगा, ये भी कौम को ज़रूर बताएं। एहसन इकबाल साहब ने 2021 में पंजाब में अपनी हुकूमत में लाने के बारे में काफ लीग को ताने दिए, और काफ लीग पंजाब की बाप पार्टी है ये उन्होंने कहा था, और बाप के इशारे पर ये लोग जो हैं वो चलते हैं, ये भी उन्होंने कहा था। इसलिए हम पंजाब में अदम एतमाद नहीं ला सकते। वो ये कहना ये चाहते थे कि पंजाब के अंदर काफ लीग जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की एक जमात है और ये उनके इशारों पर चलती है, लिहाजा हम किसी सूरत भी पंजाब के अंदर अदम एतमाद का सोच भी नहीं सकते। फिर एहसन इकबाल जो है वो ये भी कहते हैं कि सेनेट इलेक्शन में बाप पार्टी के बारे में
ان کا یہ خیال تھا کہ سب کو معلوم ہے کہ باپ پارٹی اسٹیبلشمنٹ نے بنائی تھی. خیر وہی نون لیگ ایک بار پھر باپ کے دروازے پر آ چکی ہے. نون لیگ کو باپ کی شفقت کی ضرورت ہے چونکہ باپ سب کا باپ ہے. باپ کی شفقت کے بغیر کسی کو اقتدار نہیں ملے گا، اور اسی باپ کی شفقت کے لیے نون لیگ بلوچستان پہنچ چکی ہے. نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز کے ہمراہ 2 روزہ دورے پر کوئٹہ پہنچے، اور جہاں پر انہوں نے مختلف سیاسی جماعتوں کے اراکین سے جو ہے ملاقاتیں کی ہیں، اور یہ ملاقاتیں ایک روز اور بھی جاری رہیں گی. ویورز آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ بلوچستان میں الیکٹیبلز کی پہلی کھیپ نون لیگ میں شامل ہو گئی ہے، جس میں باپ کے زیادہ رہنما شامل ہیں، اور یہ جو شمولیتی پروگرام میں مختلف سیاسی جماعتوں کے 30 سے زائد سیاسی شخصیات جو ہیں انہوں نے اس پروگرام میں حصہ لیا، یعنی باضابطہ پاکستان مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کر دیا ہے. اب سوال یہ ہے، اور میں آپ کے سامنے یہ جو پارٹیز ہیں کون کون لوگ شامل ہوئے، آپ نے ان ناموں کو یاد رکھنا ہے تاکہ ایک طرح سے ان کی شناخت پریڈ بھی ہو سکے، اور الیکشن کے دنوں میں آپ کو یہ شناخت پریڈ جو ہے بہت کام آئے گی. لیکن افسوس یہ ہے کہ جس کوئٹہ کی بات مریم کرتی تھی کہ کیا انہیں اختیار نہیں کہ وہ اپنی جماعت اپنے نمائندے کو چن سکیں، یہ تمام لوگ جو ہیں وہ کسی کو پیارے ہو چکے ہیں، اور میں اسی لیے الیکٹیبلز کی سیاست کے سخت خلاف ہوں کہ الیکٹیبلز کی سیاست پاکستان یا جمہوری نظام کے لیے کبھی بھی صحیح نہیں ہو سکتی. ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ جو لوگ اس میں شامل ہوئے، یعنی شمولیت اختیار کرنے والوں میں بلوچستان عوامی پارٹی، BNP، مینگل، نیشنل پارٹی، پاکستان تحریک انصاف بھی اس میں شامل ہے، یعنی لوٹوں کی ایک بڑی کھیپ ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سابق ارکان پارلیمنٹ بھی اس میں شامل ہیں جو ناراض تھے آصف علی زرداری صاحب سے، اب وہ بھی شامل ہو گئے. بلوچستان عوامی پارٹی کے کون سے رہنما شامل ہوئے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جس میں سابق وزیر اعلیٰ جام کمال ہیں جو کہ 2 دہائیاں پہلے آزاد حیثیت میں سامنے آئے، اور اس کے بعد نون لیگ میں وہ شامل ہوئے، اور پھر جب نون لیگ چھوڑ کر باپ پارٹی بنتی ہے تو وہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں. پھر سابق وزراء میر سلیم کھوسا، انہوں نے باپ سے ہی سیاست شروع کی اور اب وہ نون لیگ میں شامل ہو گئے ہیں. نور محمد، انہوں نے بھی اپنی جو سیاست کا آغاز کیا ہے وہ باپ پارٹی سے کیا. اس کے علاوہ سردار عبد الرحمن ہیں، محمد خان ہیں، سردار مسعود رونی ہیں، شعیب نوشیران وانی ہیں، عاصم، ویورز جو نام میں آگے پیچھے کر رہا ہوں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں، اور پھر محمد حسنی ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں جو نون لیگ میں شامل ہوئے. اچھا، PTI کے جو لوگ شامل ہیں یہ بھی انٹرسٹنگ نام ہے. اس میں رہنما PTI کے سردار عاطف علی سنجرانی ہیں. اس سے پہلے وہ نون لیگ میں تھے، بعد میں یا پاکستان تحریک انصاف میں آ گئے، اور اب دوبارہ جو ہے وہ نون لیگ میں چلے گئے. اس کے علاوہ سابق MNA خان محمد جمالی ہیں، تحریک انصاف میں وہ گئے، اس سے پہلے آزاد حیثیت میں انہوں نے الیکشن لڑا، اب وہ نون لیگ میں دوبارہ شامل ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ سابق سینیٹر PP کے سید الحسن مندوخیل ہیں، اور وہ بھی پاکستان مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر گئے ہیں. اس کے علاوہ نیشنل پارٹی کے بھی کچھ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کو جو ہے وہ جوائن کر لیا. ویورز یہ سوال بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ نواز شریف صاحب نے یہ جو باپ کا ٹوکرا ہے نا اپنے سر پر کیوں رکھا. عام طور پہ ہوتا ہی ہے کہ جو اتحاد ہوتے ہیں نا وہ الیکشن کے فوری بعد ہوتے ہیں. جب نتائج آ جائیں، آپ کو یہ معلوم ہو کہ آپ کے پاس کتنی سیٹس ہیں، اور پھر آپ اس کے اوپر بارگین کرتے ہیں. ماضی میں ہم نے یہی کچھ ہوتے ہوئے دیکھا ہے، لیکن اتحاد الیکشن سے پہلے نا ایک غیر فطری چیز ہے، اور جب آپ کو یہ معلوم ہو کہ آنے والے کل میں حالات ہمارے قابو میں نہیں رہے ہوں گے اور ایک بے یقینی کی کیفیت ہو نا، تب آپ اس قسم کے کام جو ہیں وہ کرتے ہیں. نواز شریف صاحب پنجاب میں PTI کی مقبولیت سے نا اس وقت ہلے ہوئے ہیں، اور ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ نون لیگ کو پنجاب میں ایک سرپرائز مل سکتا ہے. نمبرز پورے کرنے کے چکر میں نواز شریف صاحب نے نا وقت سے پہلے اتحاد جو ہے وہ شروع کر دیا. MQM ہو، باپ پارٹی ہو، دیگر جماعتیں ہوں، اسی لیے وہ باپ کے گھر میں چلے گئے ہیں. جس کو کل تک جمہوریت کے ماتھے پر وہ کلنک کا ٹیکا کہتے تھے، آج ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. نون لیگ الیکٹیبلز کی ضرورت اس وقت محسوس کر رہی ہے، اور انہیں یہ بات بخوبی معلوم ہے کہ اس الیکشن میں یہ ان سے نہیں ہو پائے گا، اور جتنی مرضی سپورٹ کے لے کر نکلیں. اب پاکستان میں الیکشن سے پہلے ہوتا کیا ہے جی کہ بینرز لگتے ہیں، پوسٹرز لگائے جاتے ہیں، اور پوری ایک کیمپین کا ماحول آپ دیکھیں گے، اور گلی گلی لگنے والے پوسٹرز کے اوپر امیدوار اپنا نام، اپنے حلقے کا نام، اپنا انتخابی نشان آویزہ کرتا ہے،
اور باقاعدہ طور پر اس کی تشہیر کروائی جاتی ہے. لیکن یہ پہلی دفعہ ہوگا کہ الیکشن سے پہلے جو پوسٹرز گلی گلی پاکستان کے بازاروں میں، سڑکوں پر، ہر حلقے میں لگائے جائیں گے، ان کے اوپر لوگوں کے نام، حلقوں کے نام، ان کے انتخابی نشان تو موجود ہوں گے، لیکن اس کے اوپر چھاپ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ہوگی. اور یہ پہلی دفعہ وہ الیکشن ہونے جا رہا ہے جس کے نتائج پاکستان کی عوام کو الیکشن سے پہلے معلوم ہے، اور پھر الیکشن کے بعد جو حکومت بنے گی اس کا بھی پتہ ہے، اور پھر اس کے بعد یعنی 12 ماہ کے بعد اس حکومت کا کیا حال ہوگا یہ بھی پاکستان کی قوم جو ہے بخوبی جانتی ہے. ویورز، ان حالات میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ریئیکشن بھی سامنے آیا اور انہوں نے نواز شریف صاحب کو کھری کھری سنائی ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ لاہور میں آپ ذرا دھیان دیں، اور باہر نکل کر وہی لوگ کھیلتے ہیں جنہیں اپنے گھر پر یقین نہ ہو اور وہ نمبرز پورے کر رہے ہیں. اب یہ جو باتیں نواز شریف صاحب کے حوالے سے ہو رہی ہیں، آبویسلی وہ سپورٹ جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے نون لیگ کو دی گئی، یہ سپورٹ ان کے پاس نہیں ہے، تو لہٰذا اب وہ یہ تمام باتیں آپ کو کرتے ہوئے نظر آئیں گے. لیکن ویورز، میرے لیے نا ایک بیان نواز شریف کی بیٹی کے حوالے سے یعنی مریم نواز کے حوالے سے جو دیا ہے نا پاکستان پیپلز پارٹی نے، یہ بہت ہی حیران کن اسے کہیں، مضحکہ خیز کہیں، سیاسی طور پر یا بیانات کے ذریعے تنگ کر رہے ہیں یعنی پاکستان پیپلز پارٹی. وہ یہ کہتے ہیں ناصر حسین شاہ صاحب کہ بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم بنے تو مریم نواز وفاقی کابینہ میں شامل ہوں، کیونکہ ملکی حالات کے پیش نظر مل کر ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. پوری نون لیگ نواز شریف کو اپنی دنیا میں وزیر اعظم جو ہے وہ بنوا چکی ہے. اچھا جی، دیکھیں شیروانی کو پہنتے یا نہیں پہنتے، لیکن اس حکومت کا گرنا بننا جس طرح اس وقت ہمیں دیوار پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہے نا، اسی طرح اس حکومت کا گرنا بھی اس وقت ہمیں دیوار پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہے. کچھ لوگوں کو نظر نہیں آ رہا ہوگا اس دیوار کے گرنے سے نا نواز شریف صاحب بھی اسی دیوار کے نیچے آ جائیں گے، یعنی ان کی سیاست نیچے آ جائے گی، اور پھر انہیں احساس ہوگا کہ جو انہوں نے ڈیل کی ہے نا اس کی کیا سیاسی قیمت وہ ادا کرنے والے ہیں. ویورز، یہ شو تھا آج کا ہمارا. اپنے کمنٹس بھیجیے گا. جاتے جاتے میری دوبارہ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. نمبرز کو ہم نے بڑھانا ہے، اور 2023 ختم ہونے سے پہلے 4 لاکھ کا ٹارگٹ ہے، اور انشاءاللہ ہم اس ٹارگٹ کو ضرور جو ہے آپ کے تعاون سے پورا کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.